अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 34 स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अदन, तुम तैयार हो बच्चे? हिब्बा अदन से बोलती जो कि किचन में परी के साथ खड़ी कोई बातें ही कर रही थी। जी फुफ्फो, मैं तैयार हूँ, बैग भी गाड़ी में रख दिया है। अदन मुस्कुराता हुआ बोली थी और सबके पास ही पहाड़ लॉन्च में आ गए थे। मामा, हम भी रेडी है। असलान मुस्कुराता हुआ हया से बोला था। अल्लाह की अमान में मेरी जान। हया ने राबेल और असलान को सर पर प्यार दिया था, क्योंकि वो दोनों आज इटली के लिए जा रहे थे और अब उन्होंने 6 माह वहीं पर रहना था, क्योंकि असलान वहां पर अपना काम समेटना चाहता था और फिर दोनों ने वापस आ जाना था। वो सबसे मिले थे। हाजिर और प्रिया भी खुश थे, क्योंकि जो भी था उनकी बेटी अब खुश थी। अदन हिबा के साथ और राबेल और अजलान दोनों ड्राइवर के साथ ही जाने वाले थे। अमल और अमान भी आज ही अपने फ्लैट में शिफ्ट हो चुके थे, वो भी थोड़ी देर पहले निकले थे। अमर घबराई हुई थी, पर जाना तो था। चलो सीरत, अपना बहुत सारा ध्यान रखना और हो सके तो अब हादी की सजा खत्म कर दो और दोनों अपने रिश्ते को आगे लेकर चलो, सब ठीक कर लो दोनों अपने दरमियान। अदन जाता हुआ सीरत को अपने साथ लगाकर बोले थे। सबसे मिलने के बाद वो जा चुकी थी। राबेल और असलाम भी निकल चुके थे। अल्लाह मेरे सब बच्चों को अपनी अमान में रखे, हया बोली थी। साथ खड़ा अर्श मुस्कुरा दिया था। चलो बेगम, मुझे काफी बना दो, मेरी बेटी तो चली गई, अब तुम ही मेरा आखिरी सहारा हो। अर्श बेचारा सा मुंह बनाकर बोला था। जी सरताज, अभी बनाकर लाई। हया उससे घूरते हुए चली गई थी। पीछे अर्श मुस्कुरा दिया था। सब ही अपने अपने कामों में मसरूफ हो गए थे। आज तो जैसे सारी हवेली फिर से हाली हो रही थी। हिन्ना शाह बोले थे। कोई नहीं दादो, जल्दी आपकी एक बहू लेकर आऊंगा, आप फिक्र मत करे। जावर हिना शाह को आंख मारकर बोला था। हाँ हाँ हाँ, पागल बच्चा मेरा। वो भी मुस्कुराया और वहां से बैठे सब ने उसके बाप पर मुस्कुरा दिए थे। कल का दिन और तुम मेरी दस्तरस में होगी, मिसिस जावर शाह बनकर आ जाओगी। जावर साहब को देखता हुआ दिल में खुद से मुहातब हुआ था। हरम आज यूनिवर्सिटी आई थी, अपनी क्लास लेकर बाहर निकली थी। उसके साथ ही वारस भी था, जो कि उससे आते हुए बातें कर रहा था। तुम इतने दिन कहाँ थी यार? वारस के साथ ही चलते हुए बोला था। मेरा निकाह था ना डी के साथ, इसलिए नहीं आई। हरम के साथ चलता हुआ बोलती और लाइब्रेरी की तरफ बढ़ गए थे, जहाँ पर उसने अपने नोट्स बनाने थे। मैं मदद कर दूं? आहल सीनियर हूँ तुमसे। हाँ कर दो, ये नोट्स बना दो, मैं यही वाले बना लेती हूँ, वो सीरियस से अंदाज में बोलती, जिस पर वो मुस्कुराता हुआ उससे बुक लेकर बनाने लगा था। हरम और वो दोनों अपने अपने काम में मशगूल थे कि हरम का मोबाइल रिंग हुआ था, जिसका उसने जल्दी से उठाया था, वरना लाइब्रेरियन उसे बिल्कुल बाहर निकाल देती। जी अंकल, मैं लाइब्रेरी में हूँ, अपने नोट्स बना रही हूँ, जी आ जाए आप भी। हरम बोलता हुआ दोबारा से अपने काम में मसरूफ हो गई थी। अस्सलाम वालेकुम, अंदर बोलकर हरम के साथ ही बैठ गई थी। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? वारस मुस्कुराता हुआ बोला था, जिस पर अंदर ने सर हिलाकर जवाब दिया था। मैं तो कोर्स मुकम्मल करती, सोचा जो रह गया मुकम्मल कर लो। यार, हरम मसरूफ से अंदर से बोलती, जिसकी बात पर मुस्कुरा दी थी। वैसे अंदर आपके गाल तो लाल हो रहे हैं ना, मुझे लगता है कि सलाद काफी रोमांटिक है ना? हरम अंदर के कान के करीब बोली थी, जिस पर अंदर ब्रश करने लगी थी। माशाल्लाह, आपको किसी की नजर ना ला जाए, बस आप और सलाद ऐसे ही खुश रहे। हरम उसकी तरफ देता हुआ मुस्कुरा दी थी। आमीन, अंडा दिल में बोलती और हरम के साथ बैठकर अपने नोट्स तैयार करने लगे थे। फिर वो तीनों कैफे में की तरफ चले गए थे। हरम फारस से बातें करते हुए किसी बाबा मुस्कुराकर आ रही थी और वो उसे हंस हंस का बता रहा था। सामने ही पूनम के साथ बैठा हुआ री उसकी आंखों को सुर अंगारा हो गई थी। हरम बिना उसकी परवाह किए हुए चेयर खींच कर बैठ गई थी और फारस जाकर 3 कप कॉफी और केक लेकर आया था। तीनों बैठकर मजे से खा रहे थे और साथ साथ बातें भी कर रहे थे। हरम री को मुकम्मल तौर पर इग्नोर कर रही थी। आप किस लड़के के साथ बैठी हुई है? पीछे से सिला रहा था और अंदर का बाजू सब थाम कर साथ लहजे में बोलता और अंदर उसके बोलने के अंदाज उसके साथ गिफ्ट की वजह से डर गए थे। सलार, वो मेरे साथ बैठी हुई है, छोड़ दो इनको। वो सलार से उसका बाजू छुड़वाते हुए बोली थी। सलार ने अंजल का बाजू छोड़ दिया था और एक कहर बड़ी भी नजर वो उस पर डालकर वहां से चला गया था। अंजल बस उसे जाता हुआ देखती रह गई थी, जो कि जुमर का हाथ थाम कर उसके साथ बाहर निकल गया था। आप ठीक है अंजल? हरम अंजल को बोले थे, जिसकी नजरें अभी भी बाहर की तरफ थी, जहां से सलाड क्या था। आंखों में इतने मोटे मोटे आंसू भर गए थे और अपने लब काटते हुए बैठ गए थे। वारस भी दोनों को चुका कर देखने लगा था, जो कि दोनों अब परेशान हो चुके थे। सॉरी मेरी तरफ से, मुझे लगता है कि ये दोनों भाई आपको मेरे साथ बर्दाश्त नहीं करते, मैं आइंदा एहतियात करूंगा। वारस बोलते हुए वहां से उठकर चला गया था और हम भी अंजल का हाथ थाम कर बाहर की तरफ चली गई थी। री की नजरों ने उसका बाहर तक पीछा किया था। तमाम लेक्चर लेने के बाद चला रहा था और अंजल को अपने साथ ले गया था। अंजल बस चुपचाप उसके साथ चली गई थी और दोनों के दरमियान खामोशी थी। री ने जब हरम को हासिल जाता हुआ देखा तो उसका हाथ पकड़कर उसे अपने साथ लेकर गया था। पार्किंग में ले जाकर उसे अपनी गाड़ी का दरवाजा खोलकर अंदर धकेला था। हरम परेशान सी अभी संभली भी ना थी कि री ने गाड़ी में सवार को गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। री, कहाँ लेकर जा रही हो तुम मुझे? छोड़ो मुझे, हरम ऊंची आवाज में चिल्लाई थी और री ने उसकी परवाह किए बगैर उसे अपने फ्लैट में लेकर गया था।
کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کیوں ہر بات میں زبردستی کرتی ہو تم میرے ساتھ؟ دفعہ کیوں نہیں ہو جاتے میری زندگی سے تم؟ حرم اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے خود سے دور دھکیلتا ہوا چلائے تھے. میرے کہنے کے باوجود تم نے اس وارث سے بات کی کیوں ری؟ غصے سے اسے بالوں سے دبوچ کر ایک ایک لفظ دم تک پیستا ہوا بولا تھا. میری مرضی، میری زندگی، میں جس سے چاہے بات کروں، جس سے چاہے ملو، تم سے مطلب؟ حرم اپنے ڈر پر قابو پاتے ہوئے اسے خود سے دور کر رہی تھی، اور ورنہ ری کی لال آنکھوں سے اسے خوف محسوس ہو رہا تھا. ہاں ہاں ہاں، بس تھوڑے دن پھر میری پابند رہوگی، پھر تمہیں خود آزادی دے دوں گا. ری مسکراتا وہ اسے کھینچ کر اندر روم میں لے کر گیا تھا. ری کیا کر رہی ہو؟ درد ہو رہا ہے مجھ سے، دور ہو مجھ سے. ری نے جب حرم کو روم میں لا کر بیڈ پر پھینکا تھا، حرم ہوش سے دیکھتا ہوا پیچھے کھسکی تھی. پلیز ری، تم آگے بہت ہی برا کر چکی ہو میرے ساتھ، پلیز رحم کرو مجھ پر. کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ پلیز مت کرو، جو تم بولو گے میں وہی کروں گی، پلیز ایسا مت کرنا پھر سے. حرم روتا ہوا بولتی. کچھ نہیں کر رہا پاگل لڑکی، محبت کرتا ہوں تم سے، بس آئندہ وار کے ساتھ بات مت کرنا. ری حرم کے قریب جاتا ہوا اسے پیار سے بولا تھا. تم جب جب میری بات کی نفی کرتی ہو نا تو میں پاگل ہو جاتا ہوں، اس لیے آئندہ احتیاط کرنا. اس کے پاس جھکا ہوا اس کے گالوں پر اپنے ہونٹ سے چھو کر بولا تھا. میں آتا ہوں کچھ کھانے کو لے کر، تب تک تم آرام کرو. آج تم یہیں پر ہوگی، میں تمہارے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں. ری بولتے ہوئے اس کے گال تھپ تھپا کر باہر نکل گیا تھا، اور پیچھے حرم جو کہ ری کے خوف سے کانپ رہی تھی اپنا چہرہ تکیے میں چھپا کر رو دیتی. اللہ جی میری مدد کرے، یہ انسان مجھے پاگل کر دے گا. حرم روتا ہوا بول رہی تھی، اور ری کا انتظار کرتے ہوئے کب رات ہوگی حرم کو پتہ نہیں چلا، اور وہ نیند کی وادیوں میں گم ہو گئی. سلار سے گھر لے کر باہر اتار کر چلا گیا تھا. اب رات کے 2 بجے تھے، وہ واپس نہیں آیا تھا. کیا خوشیاں اتنی تھوڑی سی لکھی تھی؟ اندر اپنے آنسو کو روکتا ہوا تلسا مسکرا دی تھی اور آنکھیں بند کر لی تھی. تب بھی دروازہ کھول کر سلار اندر داخل ہوا تھا. کپڑے چینج کر کے بستر پر لیٹ گیا تھا، اور انتل آنکھوں کو بند کیے ہوئے دوسری سائڈ پر کروٹ لی ہوئی لیٹی ہوئی تھی. سلار نے لائٹ بند کر کے انجل کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا، اسے کھینچ کر اپنے قریب کیا. انجل کی سانس اس کی کھینچنے سے ہی آدھی ہو گئی تھی. کیا مسئلہ ہے؟ کیوں رو رہی ہو؟ سلار بند لائٹ میں بھی اس کے چہرے پر آنسو کو صاف کرتا ہوا بولا تھا، جیسے وہ ان کو دیکھ رہا ہو. انجل بنا کوئی بھی جواب دیے اس کے سینے پر سر رکھ چکی تھی. آنکھیں جو سلار کے خوف سے کھلی ہوئی تھی بند کر لی تھی، اور پھر سے رونے لگی تھی. ہچکیاں شروع ہو گئی تھی. چپ کر جو انجل، بس مجھ سے برداشت نہیں ہوا، تم اس بندے کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی. سلار سے خود میں بیچے ہوئے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہا تھا. میں تو حرم کے ساتھ ہی. انجل کے آنسو کو اپنی شرٹ پر گرتا ہوا محسوس کر رہا تھا. رونا بند کرو، آئی ایم سوری میری جان. سلار کے بال پر لبڑا کر بولا تھا. تم پوچھو گی نہیں یا غصہ نہیں کرو گی کہ میں زمر کے ساتھ باہر چلا گیا تھا؟ اس کا ہاتھ پکڑ کر سلار اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا بولا تھا. نہیں، مجھے آپ پر اعتبار ہے، خود سے بھی زیادہ. اگر آپ کو مجھ سے پیار ہے نا تو آپ میرے، اور اگر نہیں تو میں چاہا کبھی آپ کو اپنا نہیں بنا سکتی. انجل آنکھوں کو بند کی وہ بولتی، اور سلار کی بات سے لب بیچ کر رہ گیا تھا، پر بولا کچھ نہیں تھا. رامیش مہر کو کال کر کے تھک گیا تھا، پر وہ کال اٹھانے کا نام نہیں لے رہی تھی. ڈیمٹ، کال اٹھاؤ میری. رامیش غصے سے موبائل کو اٹھا کر بیڈ پر مرا تھا. پاگل لڑکی، کال ہی نہیں اٹھا رہی. رامیش تھک کر چیئر پر بیٹھ گیا تھا اور آنکھوں کو مودا تو مہر کا ہنستا مسکراتا ہوا چہرہ سامنے آیا تھا. پلیز مہر، معاف کر دینا مجھے. میرے بات کرنے سے پہلے ہی ماما نے سب طے کر دیا تھا یار. آئی ایم سوری، پر جلدی سب ٹھیک کرنے کی کوشش کروں گا. رامیش نے پھر سے کال کی تھی. اس دفعہ دوسری بیل پر کال اٹھا لی گئی تھی. مہر، میری بات سنو صرف ایک دفعہ. رامیش، مجھے آزاد کر دے رامیش. مہر کی نمسی آواز اسے فون میں سے سنائی دی تھی. ایسا سوچنا بھی مت، جان نکال لوں گا میں تمہاری. رامیش سر تھے لہجے میں چیخا تھا. جان تو اب میری نکال چکی ہے، باقی رہ کیا گیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اب ہمارے درمیان سنا آپ نے، کچھ بھی نہیں ہے. مہر روتا ہوا بول کر کال کاٹ چکی تھی. رامیش بس اس کی بات سن کر خاموش ہو گیا تھا. جو بھی ہو جائے تم صرف میری ہو، چاہے اب تمہاری مرضی ہو یا نہ ہو. رامیش بولتے ہوئے اٹھا تھا اور اپنی جیپ کی چابیاں لے کر باہر نکل گیا تھا. ادن رات کے کمرے میں پہلی مرتبہ آئی تھی. کمرے کو بالکل ادن کی چوائس کے مطابق سجایا گیا تھا. جیسے جیسے وہ اب دیکھ رہی تھی حیران ہو رہی تھی. جب اس نے الماری کھولی تو دیکھ کر حیران رہ گئی. اس کی ضرورت کی ہر چیز اس میں موجود تھی. تب بھی ادن کا موبائل رنگ ہوا تھا، جس پر وہ ٹائم کا نمبر دیکھ کر اس نے اپنا حل تار کرتے ہوئے فون کو اٹھایا تھا. السلام علیکم، ادن بولی تھی. وعلیکم السلام. کیسا لگا روم؟ تمہاری ضرورت کی ہر چیز موجود ہے اس کمرے میں. اگر ابھی بھی کچھ رہ گیا تو بتا دو، منگوا دوں گا. نہیں، ہر چیز ہے، مجھے ضرورت نہیں ہے کسی بھی چیز کی. ادن الماری بند کر کے بیڈ پر بیٹھ گئی تھی. میری بھی ضرورت نہیں ہے کیا؟ بہت ہی آس سے پوچھا گیا تھا. سوال تھا رائم کی طرف سے. ادن اس کی بات سے اپنے لب بیچ گئی تھی. دونوں طرف خاموشی تھی. درد تو نہیں ہے نا اب؟ رائم اسے چپ کر دیکھا بولا تھا. پتہ نہیں، میں خود ابھی کچھ نہیں سمجھ پا رہی، اپنی فیلنگز کو بھی نہیں. ادن اس کی بات پر ہوا کے سپرد اپنی سانسیں چھوڑتے ہوئے بولتی.
ادن دل سے پوچھنا ایک دفعہ کدھر بستا ہے رحم تمہارے دل میں؟ سوچو گی تو ہر سوال کا جواب مل جائے گا۔ رحم مسکراہٹ کے ساتھ ہی صوفے پر ٹیک لگا کر بیٹھا تھا۔ اپنا بہت سارا دھیان رکھنا اور میرا انتظار کرنا۔ اپنے دل سے پوچھ لینا رحم کہاں ہے تمہارے دل میں؟ دل سے پوچھوں گی تو پتا چل جائے گا، سارا دل میں ہی رحم کا قبضہ ہے۔ رحم ہنس کر بولا تھا، اب آرام کرو۔ فون بند کر چکا تھا اور پیچھے ادن کے ساتھ بہت سے سوال چھوڑ کر، میں دل سے کیا پوچھوں، سچ میں دل میں تم ہی ہو، پر نہیں سمجھتا میرا دل ڈرتا ہے، اگر تم مجھے پالو گے تو جلدی ہی مجھ سے اکتا جاؤ گے۔ ادن آنکھوں کو بند کیے بیڈ پر لیٹی ہوئی دل میں رحم سے مخاطب تھی، وہ اسے ہی سوچتے ہوئے نیند کی وادیوں میں گم ہو گئے۔ آئن روم میں آئی تو عاشر جا کر اسی کا انتظار کرتا تھا۔ وہ بنا اس کی طرف دیکھے ہوئے اپنے بستر میں گھس گئی تھی۔ این، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ عاشر این کو منہ تک کمل لے کر لیٹا ہوا دیکھتا ہوا بولا تھا، میرا منہ نہیں ہے، مجھے نیند آئی ہے۔ این کمل میں سے ہی آواز دے کر بولتی، میں نے کہا کہ مجھے بات کرنی ہے۔ عاشر کمل تاکوں سے کھینچتا ہوا بولا تھا، جبکہ غصے سے اسے گڑنے میں مصروف تھی۔ مسئلہ کیا ہے آپ کے ساتھ؟ کبھی مجھ پر الزام لگاتے ہیں، کبھی میرے کردار پر سوالیہ نشان بنا دیتے ہیں۔ نہیں کرنا چاہتی میں آپ سے بات، سنا آپ نے؟ وہ عاشر کا گھور کر بولتے ہوئے پھر سے کمل لے کر لیٹنے لگی تھی جب عاشر نے اسے اٹھا کر بیڈ سے نیچے کھڑا کر دیا تھا۔ دور رہے مجھ سے عاشر، میں سب کچھ برداشت کر سکتی ہوں پر خود پر جھوٹا الزام نہیں۔ جب میرے کردار پر بات آئے گی تو میں اس رشتے کو ختم کرنا چاہوں گی۔ اگر آپ کو میرے کردار پر یقین نہیں ہے تو میری طرف سے آپ بھی باڑ میں جائے۔ آئی ڈونٹ کیئر، عاشر کو اسے دور دکھا دیتا ہوا بولتی، ایک کے لفظ چبا کر بولی تھی۔ عاشر اس کو ہی دیکھ رہا تھا جو اسے دکھا دیتے ہوئے ہانپ رہی تھی اور اب رونے میں مصروف تھی، پر خود کو مضبوط ظاہر کرتے ہوئے بار بار ہاتھ سے اپنے آنسو صاف کرتے۔ ہو گیا ہو تو بات سنو میری، آزاد کر رہا ہوں میں تمہیں اور دوسری شادی کر رہا ہوں تو سوچا تمہیں بتا دوں، تم اب اپنے ہر عمل میں آزاد ہو۔ عاشر شاہ تمہیں کسی بھی چیز میں پابند نہیں کرے گا۔ عاشر اس کے پاس جا کر اس کے چہرے پر آبی لٹ کو کان کے پیچھے کرتا ہوا بولا تھا جو اسے ایسے حیران نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ کیا میں کر لوں شادی؟ ظاہر سی بات ہے پہلی بیوی کی اجازت کی ضرورت پڑتی ہے نا، تو اس لیے پوچھ رہا ہوں، یا تم چھوڑ کر جانے والی ہو مجھے؟ وہ حیران کھڑی این کے کمر میں ہاتھ ڈال کر اس اپنے قریب کیے ہوئے بولا تھا۔ این نم آنکھوں سے بس اس کو دیکھے جا رہی تھی۔ رونا بند کرو، مذاق کر رہا تھا۔ عاشر کے سر پر پیار دے کر بولا تھا، جو ضروری بات کرنی تھی نا وہ تم سے بھولنا ہی نہیں ہے، وہ تم نے بلا ہی تھی۔ این کے دل کو سکون پہنچا تھا، پر اگلی پاس سے اسے سوالیہ نگاہ اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ میں جو پوچھوں گا نا سچ سچ جواب دینا اس کا، کیا پریچا تمہاری سگی بہن ہے؟ عاشر کے سوال پر این نے اسے الجھی ہوئی نظروں سے دیکھا تھا۔ جی، وہ میری ہی بہن ہے، پر یہ کیسا سوال ہے؟ این عجیب سی نظر سے عاشر کو دیکھ رہی تھی جو اس کے چہرے کے ایکسپریشن سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو وہ لینس کیوں لگاتی ہے؟ آپ کو کیسے پتا کہ وہ لینس لگاتی ہے؟ مجھے آپ کی باتیں بہت ہی عجیب لگ رہی ہیں عاشر، آپ کا یہ سب کچھ پوچھنے کا مقصد؟ جو پوچھا ہے بس اس کا جواب دو۔ ہاں وہ لگاتی ہے، پر اس کی ایک خاص وجہ ہے، لوگ اسے تنگ کرتے ہیں نا، مطلب آنکھوں کی وجہ سے اسے پیار کرتے ہیں نا، اور وہ ڈرپوک ہے۔ ماما کو لگتا ہے کہ لوگ اسے ہراساں کرتے ہیں آنکھوں کی وجہ سے، اس لیے مام نے اس کی آنکھوں میں لینس لگا دیا جس سے اب وہ اپنی آنکھیں کسی کو نہیں دکھاتی، کیونکہ اس نے مام سے پرومس کیا ہے۔ این عاشر کی طرف دیکھتا ہوا ٹھہرے ٹھہرے لہجے میں بولی تھی، اس کی آنکھوں کا کلر کیا ہے؟ عاشر کے پوچھنے پر اب این نے اسے غصے سے دیکھا تھا۔ چھوڑے مجھے، این اس کا ہاتھ پیچھے کرتا ہوا اسے آنکھیں دکھا کر بستر کی طرف چلی گئی تھی۔ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ ساری دنیا کی حبڑ رکھنا چاہتی ہیں آپ سوائے اپنی بیوی کے؟ این کو عاشر نے پھر سے اپنی گرفت میں لیا تھا، جس پر عاشر نے مسکراتا ہوا اس کے جیلس روح کو دیکھا تھا۔ تم اپنی بہن سے جل رہی ہو؟ نو وے، وہ جان ہے میری، آپ پر غصہ ہوں میں جس کو میرے علاوہ سب میں دلچسپی ہے۔ میں نے کبھی بھی آپ جیسا ہم سفر نہ چاہا تھا، مجھے ہمیشہ کیئرنگ اور لو کرنے والا انسان چاہیے تھا جس کو میرے درد سے درد ہو اور میری خوشی میں اس کی خوشی ہو۔ این نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا بولی تھی، این آئی ایم سوری یار، کچھ زیادہ ہی بول دیا، بس ان لڑکوں کی وجہ سے مجھے غصہ تھا، میں بھی سکون چاہتا ہوں اپنی زندگی میں، اب اس لیے اپنی لائف شروع کرنا چاہتا ہوں تمہارے ساتھ، میرا ساتھ دو گی؟ عاشر اس کی طرف ہاتھ بڑھا کر ایک امید سے بولا تھا، جس پر این نے پہلے حیران اور پھر اس کی آنکھوں میں دیتے ہوئے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ میں خود تھک چکی ہوں عاشر اس رشتے کی بے روحی سے، پلیز سب غلط فہمیاں ختم کر دے اور بس ایک بات یاد رکھیں کہ آپ پہلے اور آخری مرد ہیں میری زندگی میں آنے والے، نام سے پہلے کوئی تھا اور نہ ہی کوئی ہوگا۔ این سکون سے آنکھیں موند کر سینے پر سر رکھ کر بولتی، جس پر عاشر مسکرا دیتا، تھینکس اتنی جلدی معاف کرنے کے لیے، ورنہ میں سمجھا تم تو پتہ نہیں کتنی دیر معاف نہیں کرو گی۔ عاشر اس کے گرد گرا تنگ کرتے ہوئے بولا تھا، عورت عزت اور پیار کے دو بول سے پگھل جاتی ہے عاشر، بس مرد کو اسے ہینڈل کرنا نہیں آتا، جتنا انا اور غصے میں اسے توڑو گے نا اتنا وہ تم سے دور چلی جائے گی، اس لیے اسے اپنا بنانے کے لیے صرف اور صرف پیار کے دو بول کی ضرورت ہوتی ہے۔ این نے اپنا سر اٹھا کر
उसकी तरफ देखता हुआ बोली थी, अब तुम हमेशा मुझे अपने हर मामले में सबसे पहले पाओगी, हर कदम पर तुम्हारे साथ होऊंगा मैं। आश्चर्य उसे खुद में बीचे हुए बोला था और एन भी सुकून से आंखों को मूंद गई थी। अमल घबराहट का शिकार हो थी। आज वो दोनों फ्लैट में अकेले थे। सारा दिन लगाकर उसने किचन की चीजें सेट की थी। अम्मा ने उसे काम वाली रख कर दी थी जो कि सुबह काम के साथ साथ खाना भी बनाकर जाया करेगी। अमल को बस नाश्ता ही बनाना था जो वो भी उसे बनाना नहीं आता था। अब वो कभी किचन में अकेली खड़ी नाश्ते की चीजों को घूर कर देख रहे थे। अमल, नाश्ता बन गया है क्या? अमान नहाकर अभी बाहर निकला था। कल रात से अमल का अब उससे सामना हुआ था क्योंकि दोनों अलग अलग कमरों में रह रहे थे। मुझे नाश्ता बनाना नहीं आता अमान। अमल लब काटते हुए उसकी तरफ देखकर बोलती और फिर शर्म से सर को झुका गए थे। अच्छा, तो आपको इतनी बड़ी होकर भी नाश्ता बनाना नहीं आता? अमान अमान अमल की तरफ देखता हुआ बोला था जो कि सर को झुकाए समी को घूरे थे। आई एम सॉरी, वो नहीं आता, कभी जरूरत ही नहीं पड़ी इसलिए। अमल सर को झुकाए हुए सॉरी बोल रही थी। चलो मेरी मदद कर दो, मैं नाश्ता बनाता हूँ। अमान अंडा फेंटते हुए बोला था। सच में आपको आता है? अमल हैरान होता हुआ बोलती, जी बेगम साहिबा, क्योंकि माँ को पता था उसकी बहू को कुछ नहीं आता, इसलिए उन्होंने मुझे सब कुछ सिखा दिया। अमान मसरूफ से अंदाज में बोलता हुआ नाश्ता बना रहा था। वो इधर से प्लेट और कप्स दो मुझे। वो फिर से दूध अभी भी अमान अंडा बनाते हुए अमल से बोला था, ये ले। अमल आहिस्ता आहिस्ता सारी चीजें उसे दे रही थी। अमल ने देखा था कि बड़ी महारत से अमान उसे सारा नाश्ता तैयार कर दिया था। फिर दोनों ने बैठकर नाश्ता किया था। अमल तो बस अमान के रवैये से परेशान सी थी। क्या हो गया बेगम, इतनी परेशान क्यों हो? घर आऊंगा तो फुर्सत से देख लेना, तुम्हारा ही हूँ। अभी नाश्ता खत्म करो मेरे सामने सारा। अमान उसे एक आंख मारता हुआ बोला था। अपना बहुत सारा ध्यान रखना और कोई भी काम नहीं करना तुमने। कुछ दिन से तुम्हारे कॉलेज शुरू है ना, फिर तुम्हें भी साथ लेकर जाया करूंगा। जितने दिन घर पर रहो सिर्फ मुझे सोचो स्वीट हार्ट। अमान की पिछानी पर अपने लब रखने के बाद उसके गल थपथपा कर बोला था। अल्लाह की अमान में। अमान बोलता हुआ बाइक की तरफ जाने लगा था। मुझे बाहर तक छोड़ने नहीं जाना तुमने? अमान पीछे मुड़कर देखा था। अमान ने अपना सर झुका लिया था। मुझे इंतजार रहेगा उस दिन का जिस दिन मुझे मेरी बीवी खुद मेरे कहने के बगैर बाहर तक छोड़ने जाएगी। अमान बोलकर बाहर निकल गया था और पीछे अमल मुस्कुरा दिए थे। आज प्रीशा का नका और रामेश की एंगेजमेंट थी। हिंडाशा और दो तीन बड़े ही जा रहे थे। जोया महर के साथ ही थी जो कि इस वक्त बाहर में तप रही थी और डॉक्टर से चेकअप के लिए भी अभी आहत और जोया उसको लेकर गए थे। एंड सुबह से आशिक के साथ अपने घर जा चुकी थी। सीरत और अबीर हवेली ही थे। हादी अपने काम के सिलसिले में दो से शहर से बाहर गया हुआ था, इसलिए सीरत पुरसुकून होकर हवेली में फिर रहे थे। प्रयूष ने पीछे के नकाब पर जाने को कहा था पर आलिन ने उसे जाने से साफ मना कर दिया था। आशा सुबह से ही एन को छोड़ने गया हुआ था और वापस घर नहीं लौटा था। बड़ी फूफो, कल आपको सरप्राइज दूंगा एक। साहब प्रयूष के पास आकर बोला था जो उसकी आंखों से नम जो उसकी बात से नम आंखों से मुस्कुराती थी। हाँ हाँ, मुझे इंतजार रहेगा कि जाबर शाह क्या सरप्राइज देगा अपनी फूफो को। परी हंसता हुआ उसको देकर बोलती और साथ साथ खाना बना रही थी। हाँ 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 फूफो जानी, बहुत पसंद आएगा मेरा सरप्राइज। उसे एक आंख मारता हुआ वहां से जा चुका था। इसका बहुत ही तेज बुखार है, उसको एडमिट करना पड़ेगा। डॉक्टर के कहने के मुताबिक अब महर को एडमिट कर लिया गया था। मामा मैं ठीक हूँ, आप यहाँ क्यों रखा है मुझे? घर चलते हैं ना? महर मुंह बनाकर बोलते जिसकी आंखें सूजी हुई थी। चेहरा बाहर से शुरू हो रहा था और नाक तो बाहर और रोने की वजह से लाल हो चुकी थी। अभी भी आंखों से बाहर की वजह से पानी निकल रहा था। बच्चे तुम ठीक नहीं हो ना, इसलिए तुम यहाँ पर हो। आज उसके पास बैठकर बोला था जो कि मुंह बनाकर बैठी हुई थी। डॉक्टर ने उसे ड्रिप लगाई हुई थी और जब तक बाहर नॉर्मल हालत में नहीं आता था वो नहीं जा सकती थी। जिस तरह उसको बाहर हुआ था ना, उसके दिमाग की नस को डैमेज कर सकता था, इसलिए उसे एडमिट किया गया था। महर को परवाह कब थी, उसे बस घर जाना था। आज ने घर कॉल कर सबको बता दिया था।